मगर तुम्हें कौन सी पसंद आती है? जो वो परकटी हो। तुम्हें कौन सी पसंद? ओ छत पे चढ़ो में बातें कर रही हो। जहां रिश्ता हुआ 1 साल के बाद शादी होगी, उसी दिन से उसकी बात, वो उधर जीने पे पड़ी है और वो उधर जीने पे पड़ा, बातें हो रही। अम्मा को भी पता, अब्बा को, 1 साल तक बातें होती रहती। ये बिल्कुल नाजायज और हराम। It's 2:10. By the way, aeroplane mode is on, so you won't hear new notifications. उससे बात कर रही है अम्मा, उससे बात कर रही है। गेगले बने पड़े, गेगले, नाजायज और हराम। और अगर लड़के से बात नहीं हुई ना तो घर वालों को चिंता हो जाती है, पता नहीं क्या हुआ, लड़का नाराज क्यों हो गया। अब बेटी से पूछा जा रहा है क्यों नाराज क्यों हो गया? डूब के मर जाना चाहिए। शर्म हया गैरत आनी चाहिए थोड़ी, शर्म हया गैरत। और अब तो अम्मा अब्बा को जरूरत ही नहीं पड़ती है शादी करने की, यही पहले मोबाइल पे सारी बातें तय कर लेता है। कई साल से बातें चल रही हैं, मोबाइल पे बातें चल रही हैं, बातें चलते चलते अगर ना कंजड़ी भी मिल गई, वो लाल पीली लाली लगाई, उसी पे मर गया। कंजड़ी भी मिल गई। अब अम्मा से कह रहे हैं मुझे वहां शादी करनी है। अम्मा बोली नहीं बेटा, वो घराना अच्छा नहीं है, लड़की अच्छी नहीं है, तो अब चूहे मारने की दवा लिए फिर रहा, खाऊंगा और मर जाऊंगा। धमकी दे रही है अम्मा को, खाऊंगा और मर जाऊंगा, खाऊंगा। वैसे भी मरना ही है शादी करने के बाद भी, अगर ऐसे करोगे तो। अब धमकी दे, अम्मा भी छारी गोली, मुझे 3 महीने दे दे, बस 3 महीने। 3 महीने चुप। अम्मा ने 3 महीने में ठान लिया, अब मियाओं को ढूंढती फिर रही है। मियाओं को, कोई मियाँ ऐसा मिल जाए जो मेरे बेटे का दिमाग पलट दे, दिमाग पलट दे। अरे मियाँ मेरे बेटे का, और बाद मियाँ ये दुकान लिए बैठा, वही चक्कर में कोई मुझे ऐसा मिल जाए मेरे हालात बदल दे। वो ये घूम रही है मेरे बेटे का दिमाग बदल दे, और वो ये ढूंढ रही है कि मेरे घर के हालात बदल दे, और दोनों मारे जाएंगे। अल्लाह अल्लाह सुनो प्या नौजवानों, एक बात बताओ, अपने माँ बाप के कहने से शादी करना अच्छा? पर्दे वाली लड़की से, नमाज पढ़ने वाली से, जो लड़की अपनी माँ को धोखा दे सकती है, अपने बाप को धोखा दे सकती है, जिस माँ ने 9 महीने पेट में रखा, दूध पिलाया, जिस माँ ने अपना खून पिलाया दूध की शक्ल में, उसे धोखा दे सकती है, बाप की कमाई खाई उसे धोखा दे सकती है, सगा भाई जो खूनी भाई है उसे धोखा दे सकती है, तो वो तुम्हें धोखा नहीं दे सकती? अरे माँ से धोखा छुप के तो ही तुमसे रात को बातें कर रही है, बाप से छुप के बातें कर रही है, तो माँ बाप को धोखा दे रही नहीं दे रही है? फिक्र मत करो, तुम्हें भी चूना लगा देगी। जब तक जेब में पैसे हैं खूब खाओ पियो, मोटरसाइकिल में घूमो, होटलों पे जाओ, पिज्जा खाएगी, बर्गर खाएगी, मोमोज खा के मोमोज बना देगी तुम्हें, सब कुछ खाएगी पिएगी, मगर जैसे ही पैसे खत्म हुए उसके बाद चूना लगा देगी। तुम जाओ काम पे, हेलो हेलो चल रही है, टेंशन में जिंदगी पड़ जाएगी। इसलिए गरीब की हो मगर पर्दे वाली हो, जहेज मिले या न मिले मगर नमाज पढ़ने। जो लड़की अपनी माँ की इज्जत का ख्याल रखेगी, बाप की इज्जत का ख्याल रखेगी, आलिमा होगी, कुरान पढ़ने वाली होगी, हदीस पढ़ने वाली होगी, वो मर जाएगी मगर गलत कदम नहीं उठा सकती। मर सकती है मगर गलत कदम नहीं उठा सकती है। इसलिए माँ बाप की कहने से शादी करना। सुनो आगे बात चलाओ चौथी, यही तो चल रही थी। It's 2:14. By the way, airplane mode is on, so you won't hear new notifications. उसका अगर दिल घबरा रहा, नया घर, नई सास ससुर देवर जे सारे लोग, पता नहीं दिल लगे या ना लगे, तो वो लड़की चौथे वाले दिन क्या करे? सूरह यासीन 3 मरतबा पढ़ ले। सूरह यासीन को कुरान का दिल कहा गया, और पढ़ने के बाद पानी दम कर ले, और अपनी माँ से सर पे हाथ रखवा के ससुराल को चली जाए, इंशाअल्लाह उसका दिल नहीं घबराएगा। अब आकर के शौहर के घर में क्या करे? लाखों रुपए का ये
وظیفہ نہیں ملے گا جو آخری بات بتا رہا ہوں، اور میں اپنی تقریر ختم کر رہا ہوں۔ اس لیے شادی کے موقع، حالانکہ چاہتا تو تم سے نعرے بھی لگوا سکتا تھا، مگر وہ باتیں بتا رہا ہوں جو اسٹیج پہ بتانے کا موقع نہیں ملتا، شادیوں کے پروگرام میں بتانے کا موقع، اور تم نے بھی اسٹیج کے اس پہ نہیں سنا ہوگا، بولو ہے کہ نہیں ہے؟ اس لیے بتا رہا ہوں، تمہارے بچوں کی شادی ہو، بچیوں کی شادی ہو، میلاد شریف کراؤ، پروگرام، بھلے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں تم لاکھ روپے خرچ کرو، اپنی مسجد کے امام صاحب کو بلوا کر کے ذکر رسول، ذکر خدا اور یہ نصیحت کی باتیں سنو، ڈھول تاشے گاجے باجے ختم۔ اور اگر اللہ تعالیٰ تمہیں دے تو اور بھی نعت پڑھنے والے سبھی نعت اچھے پڑھ دے، اچھی آواز والوں کو، جس سے دل اچھا ہو، یا تقریر کرنے والوں کو، میں تو بہت گناہگار ہوں، دعا کرو اللہ تعالیٰ مجھے بھی اچھا کر دے۔ سمجھ میں آ رہی؟ اگر اللہ دے تو کرو، سمجھ میں آ رہی بات؟ اب سنو، جب شوہر کے گھر میں آ جائے تو دوسرے سپارے کی ایک آیت ہے، دوسرے سپارے کی، خدا نہ خواستہ اگر ایسا معاملہ ہو گیا، ماں باپ نے دیکھا پتہ نہیں تھا لڑکا شرابی نکلا، یا مان لو میری بہنیں بھی بیٹھی ہیں، بھائی بھی کیسے بتاؤں، اس لڑکے کی عادت خراب تھی، کسی اور عورت کے پاس جاتا تھا، میرا اشارہ سمجھ گئے، کسی اور کے پاس جاتا تھا، یا خدا نہ خواستہ کوئی لڑکی ایسی تھی، شادی ماں باپ کے دباؤ میں ہو گئی، کسی اور لڑکے سے بات کرتی تھی، میرا اشارہ سمجھ گئے نا؟ دونوں میں سے کوئی بھی بگڑا ہوا تھا تو کیا کریں؟ اب جیسے ہی گھر میں آئے تو قرآن کی آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ۔ 41 مرتبہ پڑھے اور پڑھنے کے بعد ایک گلاس پانی پہ دم کر لے، اور کرنے کے بعد آدھا گلاس اپنے شوہر کو پلا دے، اور شوہر کا جھوٹا آدھا گلاس بیوی پی لے۔ امام جعفر صادق کہتے ہیں وہ اگر ایسا کر لے تو بیوی مردات مر جائے گی، مگر اپنے شوہر کے علاوہ کسی پہ غلط نظر نہیں رکھے گی، اور اگر شوہر بھی پی لے تو پوری زندگی اپنی بیوی کے علاوہ کسی دوسری عورت پہ نظر نہیں رکھے۔ میاں بیوی کے لیے اس سے بڑی نعمت اور کوئی نہیں ہو سکتی، سمجھ میں آ رہی ہے؟ شادی کرو تو دینی اعتبار سے، اسلامی اعتبار سے، غیروں کی طرح شادی مت کرو۔ اب غیروں والا پہناوا ختم کرو، غیروں والا کھانا پینا ختم کرو۔ کچھ لوگ کرتے ہیں نا وہ بکریوں کی طرح کھڑے اسٹینڈنگ میں چل رہا تھا، اسٹینڈنگ میں وہ لگا دی بڑی بڑی میزیں، بکریوں کی طرح چرتے پھر رہے ہیں، ادھر لیا ادھر لیا، نیت تو خراب ویسے ہی پہلے سے ہی ہے۔ دیکھا کالی مرچ کا رکھا، بھر لی پلیٹ، ایک دو منہ مارے، نظر پڑ گئی چنگیزی پہ، سمجھے؟ چنگیزی پہ نظر پڑی، چنگیزی کے نام سے تم بڑا منہ کھول رہے ہو، توجہ رکھو۔ اب چنگیزی پہ نظر پڑ گئی، اب تھوڑا سا تو کھول لو، چنگیزی پہ نظر پڑ گئی، اب جیسے ہی چنگیزی پہ نظر پڑی وہ پلیٹ نیچے کو سرکائی، وہ چنگیزی لے لیا، اس میں بھی دو ایک منہ مارے، وہ بھی نیچے کو لڑکے ٹوٹ پڑے، سید صاحب آئے، سید صاحب آئے، کوئی ادھر سے ہاتھ چومے، کوئی ناک لگا دیا چومتے چومتے۔ میں سمجھا یار بڑے نیک نوجوان ہیں، بڑے لڑکے، کبھی پانی کو پوچھیں تو کبھی کولڈ ڈرنک ہو، کبھی ٹھنڈا کبھی گرم۔ میں منع کرتے کرتے تھک گئے، میں نے کہا کوئی بات نہیں ہے۔ جیسے ہی کھانا شروع ہوا، ادھر عورتیں کھا رہی تھی، ادھر آدمی، مردوں میں اور عورتوں میں دونوں ایک ساتھ کھانا شروع، جتنے لڑکے تھے چھٹم سب عورتوں میں بھاگ گئے، سید صاحب رکھے رہ گئے اکیلے۔ اپنے ماحول بدلو، اپنا کلچر بدلو، اپنے آپ کو بدلو، غیروں کا پہناوا چھوڑو، غیروں کا طور طریقہ چھوڑو، غیروں کی جتنی رسمیں ہیں وہ سب ختم کرو، اسلامی طور طریقے پر آ جاؤ۔ آج بھی تمہیں گرانے والا کوئی نہیں ہے۔ آج جو ہم گر رہے ہیں معلوم ہے، میرا اشارہ سمجھ رہے ہو؟ آج جو ہم گر رہے ہیں پٹ رہے ہیں وہ بھی ہمارے ہی کرتوت ہے۔
وہ پہلے کے لوگ تھے جو نعرہ لگا کر کے بھیڑ کو گرا دیا کرتے تھے. اب استنجا ہے نہیں, نعرہ لگا کے روڈ پہ آگے مار رہی ہے پولیس. سمجھ میں آ رہی اشارہ, سمجھ رہے ہو میرا؟ اب اپنے آپ کو سنبھالو, اپنے آپ کو سدھارو. نوجوانوں تم ہماری فصل ہو, تم سے مستقبل ہے. اپنی زندگی ضائع مت کرو, برباد مت کرو. بولو انشاءاللہ نمازوں کی پابندی کرو گے, بولو ماں باپ کا کہنا مانو گے, برائیوں سے بچو گے, اچھائیوں کی طرف آؤ گے. کلمہ پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر پڑھو ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ اور پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم.